अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी एस्ट्रोलॉजर नूर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नूर एस्ट्रोलॉजर। अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस मिल सकें। दायरतुल बरूज में 12 बुर्ज हैं और इन तमाम बुर्जों की तफसील और इनके असरात आपको बारी बारी वीडियोस में बता रही हूँ। तो आज की वीडियो में बुर्ज हमल और बुर्ज सौर के बाद बुर्ज जोज़ा के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले आपको इस बुर्ज की तफसील और इस बुर्ज के इंसानी तबीयत और शख्सियत पे असरात के बारे में बताती हूँ। बुर्ज जोज़ा का हाकिम सियारा अतारद है जो कि तब्दील होने वाले मिजाज का हामिल है, यानी बुर्ज जोज़ा के हामिल अफराद के मिजाज में मुस्तकिल मिजाजी का अंसर बहुत कम होता है। जिन अफराद की तारीख पैदाइश 21 मई से 21 जून के दरमियान हुई हो उन अफराद का बुर्ज जोज़ा माना जाता है। इस बुर्ज का अलामती निशान जुड़वां बच्चे हैं जो इनकी दोहरी फितरत को जाहिर करते हैं। ये लोग जो कुछ नज़र आ रहे होते हैं उनसे हटकर इनके कई किरदार होते हैं। ये लोग मुख्तलिफ जगहों पर अपना किरदार इस खूबी से अदा करते हैं कि इनके झूठ में भी सच का गुमान होता है। इस बुर्ज का अंसर हवा है। हवा की तरह किसी भी बात को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना इनका शेवा होता है, इसलिए ये बेहतरीन सहाफ़ी, सफ़ीर और वकील साबित हो सकते हैं। बुर्ज जोज़ा वालों का लकी दिन बुध है और इनका लकी नंबर 5 होता है। बुर्ज जोज़ा का लकी पत्थर पुखराज और ज़मुर्द माना जाता है। इनका लकी कलर पीला और सब्ज़ है। इनके लिए लकी धात प्लेटिनम है और ये बुर्ज सिफ्त के हिसाब से मुज़क्कर यानी मेल बुर्ज है। और बुर्ज जोज़ा के हामिल अफराद की तबीयत में हर वक्त बेचैनी होती है। इनकी ज़िंदगी हमेशा गैर यकीनी कैफियत में गुजरती है। इस वजह से इनकी सलाहियतें खुलकर सामने नहीं आ सकती, क्योंकि जब भी वो किसी फ़न में महारत हासिल करने वाले होते हैं तो बोरियत का शिकार हो जाते हैं और अपनी राह बदल लेते हैं। ये एक ही वक्त में कई फ़न जानते हैं मगर किसी भी फ़न में माहिर कम ही पाए गए हैं। ये जिंदा दिल और हर हाल में खुश रहने वाले लोग होते हैं। इनकी जहनी सलाहियतें इस कदर बेहतरीन और आला होती हैं कि वो एक ही वक्त में मुख्तलिफ कामों को सर अंजाम दे देते हैं। ये लोग इतने ज़हीन और मौका शनास होते हैं कि बड़े मकासद के लिए छोटे छोटे मकासद को कुर्बान करने में हरगिज़ नहीं घबराते। इसलिए ये लोग बहुत कम अपने मकासद को हासिल कर पाते हैं। ये लोग नित नए दोस्त बनाने के शौकीन होते हैं, लेकिन ये लोग राजदार नहीं हो सकते। इसलिए इनसे दोस्ती में इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि आप इनको कोई ऐसी बात ना बताएं जो आगे चलकर आपके लिए परेशानी का बाइस बने। जोज़ा अफराद के दोहरेपन की वजह से इनके दोस्तों को बहुत ज़्यादा जहानत की ज़रूरत होती है, क्योंकि मुमकिन है कि वो आज आपकी तारीफ़ में ज़मीन व आसमान के किलाबे मना रहे हों और कल आपकी शक्ल देखना भी गवारा ना करें। ये लोग कोई भी काम मुस्तकिल मिजाजी से नहीं कर पाते। जोज़ा अफराद का हाकिम सियारा अतारद पारे की अलामत है, इसलिए जोज़ा अफराद पारे की तरह हरदम मुतहरक और बेचैन होते हैं। इनकी हरकत फौरी और रवानी के साथ होती हैं। यही हाल इनके दिमाग का होता है। इनका दिमाग रोशनी की रफ्तार के साथ एक मौजू से दूसरे मौजू की तरफ छलांग लगा सकता है। वो दायरतुल बरूज के ज़हीन तरीन अफराद में शुमार होते हैं और हर शय में भरपूर दिलचस्पी का मुजाहरा करते हैं। जोज़ा अफराद मनमौजी होते हैं और जो इनके जी में आए करके रहते हैं। हरदम होशियार और एक्टिव होने की वजह से वो छोटे छोटे फ़वाइद को नज़रअंदाज कर जाते हैं। जोज़ा अफराद दूसरों को तफरीह मुहैया करके भी खुश होते हैं। वो किसी भी पार्टी के लिए रूहें रवां साबित होते हैं। इनके पास दिलचस्पी के बेशुमार मौज़ूआत होते हैं जिन पर वो गुफ्तगू करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। इनके ज़ख़ीरे अल्फाज में कभी कमी नहीं आती। वो लोगों को कहानियाँ सुनाते कभी नहीं थकते। ये लोग अच्छी आवाज़ के मालिक होते हैं और इन्हें आवाज़ के उतार चढ़ाव पर ख़ासा कंट्रोल होता है। जोज़ा अफराद दायरतुल बरूज में सबसे ज़्यादा बातूनी होते हैं। वो किसी दोस्त से बातें करने के दौरान भी कई किस्म के काम सर अंजाम दे सकते हैं।
اپنے تیز ذہن کی بدولت وہ اکثر اپنے مخاطب کی بات میں مداخلت کرتے رہتے ہیں۔ جوزا افراد کی آزادانہ اور رواں گفتگو اکثر افراد کو پاگل کر کے رکھ دیتی ہے۔ وہ اکثر ایک فکرہ پوری طرح مکمل نہیں کرتے اور اسی کے ساتھ ہی اگلی سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ اگر صورتحال ناممکن نظر آ رہی ہو تو وہ فوراً کوئی حل تلاش کر لیتے ہیں۔ یہ لوگ اپنی ذہنی قابلیت پر فخر کرتے ہیں اور قسمت کے پہیے کو اپنے مفاد میں گھمانے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ الفاظ ان کے لیے خود بخود راستہ ہموار کرتے رہتے ہیں۔ جس بات کو لوگ محسوس نہیں کرتے وہ اس میں بھی مزاح کا پہلو تلاش کر لیتے ہیں۔ ان کی حاضر جوابی پوری محفل کو ان کا دیوانہ بنا دیتی ہے۔ جوزا افراد کے بارے میں کوئی حتمی پیشگوئی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ وہ زندگی کی دوڑ میں سب سے آگے نظر آتے ہیں۔ حقیقت میں جوزا افراد بنیاد پرست نہیں ہوتے، وہ ترقی پسند ہوتے ہیں۔ یہ لوگ بھاگ دوڑ کو پسند کرتے ہیں۔ یہ چست اور چالاک لوگ ہوتے ہیں۔ جس طرح ہوا کی کوئی حد نہیں ہوتی، اس طرح جوزا افراد بھی حدود قبول نہیں کرتے۔ جوزا افراد ذمہ داری اور ڈیوٹی کی پابندیوں میں جکڑے رہنا پسند نہیں کرتے۔ یہ تصویر کے دونوں رخ دیکھنے کے عادی ہوتے ہیں اور کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے دونوں قسم کی آرا سنتے ہیں۔ جوزا افراد ایک ایسے دماغ کے مالک ہوتے ہیں جو ان کے جسم سے بھی آگے ہوتا ہے۔ ایک بار ان کا دماغ حرکت میں آ جائے تو ان کے لیے اسے ٹھہرانا مشکل ہو جاتا ہے۔ ان کے دماغ کا پہیہ ہمیشہ گردش میں رہتا ہے۔ یہ لوگ غور و فکر اور تحقیق سے کام لیتے ہیں۔ ان کی شخصیت ایک معجزہ ہوتی ہے۔ ان کی دوہری فطرت انہیں ایک طرز سے سوچنے اور دوسری طرز سے عمل کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ یہ بعض اوقات جسمانی طور پر تو ایک جگہ میں حاضر ہوتے ہیں لیکن دماغی طور پر کسی اور جگہ موجود ہوتے ہیں۔ جوزا افراد دوسروں کی طرف سے خود پر مسلط کردہ پابندیوں کو توڑنے کے لیے کافی وقت صرف کرتے ہیں۔ وہ کسی بھی رشتہ کو اتنی ہی آسانی سے توڑ سکتے ہیں جتنی آسانی سے انہوں نے جوڑا تھا۔ یہ لوگ کسی بھی چیز سے بہت جلد اکتا جاتے ہیں۔ اگر یہ لوگ کسی شے کو 3 ماہ تک ہاتھ نہ لگائیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں اس چیز کی ضرورت نہیں ہے، پھر وہ اس سے چھٹکارا حاصل کرنے میں دیر نہیں کرتے، اور ان کے پاس جس قدر چیزیں کم ہوں گی اس قدر وہ آسانی میں رہتے ہیں۔ جوزا افراد اپنے بیشتر منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے صبر و تحمل کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وہ بہت جلد بوریت کا شکار ہوتے ہیں، اس لیے اپنے منصوبوں کے بارے میں مستقل مزاجی کی کمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جوزا افراد میں محبت کی صلاحیت بے حساب ہوتی ہے۔ ان کی زندگی میں بہت کم ایسا وقت آتا ہے کہ جب وہ محبت میں مبتلا نہیں ہوتے۔ جوزا افراد اپنے آپ کو جوان رکھنے کے لیے کئی جتن کرتے ہیں اور اپنی خوراک پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ یہ عمدہ جلد کے مالک ہوتے ہیں اور اس کی حفاظت پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ ان کا لباس اس طرز کا ہوتا ہے کہ وہ اپنی عمر سے کئی سال کم نظر آتے ہیں۔ جب زندگی ان کے لیے مشکلات کے پہاڑ کھڑے کرتی ہے تو ان پر قابو پانے کی کوشش میں وہ بہت تیزی سے بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ کسی ایمرجنسی کی صورت میں اوسان بحال رکھنے والوں میں وہ سر فہرست ہوتے ہیں۔ یہ اپنی شائستہ انداز گفتگو سے لوگوں کو اس قدر قائل کر لیتے ہیں کہ لوگ ان کی باتوں میں آ کر وہ چیز خریدنے پر بھی آمادہ ہو جاتے ہیں جس کی انہیں ضرورت نہیں ہوتی۔ دنیا کے بارے میں ان کا نظریہ ایسا ہوتا ہے جیسے وہ خود مرکز ہوں اور دنیا ان کے گرد گردش کر رہی ہو۔ وہ کسی واقعہ کے اخلاقی پہلوؤں کے بارے میں بحث نہیں کرتے جب تک اس میں ان کا اپنا مفاد پوشیدہ نہ ہو۔ خیالی پلاؤ پکانے کے باوجود ان کا جذبہ غیر معمولی ہوتا ہے۔ ایک بار ان کے ذہن میں کوئی بات پختہ ہو جائے تو وہ اسے آخری دم تک حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ جوزا افراد بہت جلد علم حاصل کرنے کا رجحان رکھتے ہیں اور اس علم کو فوری اور منافع بخش استعمال میں لانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ لوگ جس آسانی سے پیسہ کماتے ہیں اس سے زیادہ آسانی کے ساتھ اسے خرچ کر ڈالتے ہیں۔ پیسہ ان کے لیے ہاتھوں کی میل سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا۔ وہ صرف خرچ کا مزہ حاصل کرنے کے لیے اپنا آخری نوٹ خرچ کرنے میں بھی گھبراتے نہیں ہیں۔ ان کے نزدیک پیسہ ختم ہونے کا مقصد کسی نئی سرگرمی کے لیے متحرک ہونا ہے۔ یہ لوگ کم توانائی خرچ کر کے زیادہ سے زیادہ نتائج حاصل کرنے کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ یہ جس بھی کام میں پیسہ لگاتے ہیں
آخرکار جیت ان کا مقدر ہوتی ہے۔ جی ویورز، اس ویڈیو میں آپ نے برج جوزہ کی مکمل تفصیل اور اس کے اثرات کے بارے میں جانا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ بروج کے حوالے سے مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر اگلے تمام برجوں کی تفصیل کے لیے دیکھتے رہیں میرا چینل نور اسٹرالوجر۔ اللہ حافظ۔